وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ 23 مارچ کو کوئی بدامنی ہوئی تو پی ڈی ایم ذمہ دار ہوگی۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ پی ڈی ایم سے کہا کہ 23 مارچ کو پریڈ ہوتی ہے، روڈ بند ہوتے ہیں، اگر 23 مارچ کو کوئی بدامنی ہوئی تو پی ڈی ایم ذمہ دار ہوگی۔ اپوزیشن سے کہا کہ 23 مارچ کو یہاں پریڈ ہوتی ہے اور یہ قومی پریڈ ہے، ہماری تمام فورسز اپنی ریہرسل اور مشینری کے ساتھ روڈ پر ہوں گے، لانگ مارچ میں کسی بھی بدمزگی کی ذمہ دار اپوزیشن خود ہوگی۔ شیخ رشید نے مزید کہا کہ بچے بچے کو پتا ہے کہ 23 مارچ سے 2-3 روز قبل ہی تمام سڑکیں بند کر دی جاتی ہیں۔